السلام علیکم. سب بچے قربانی کے لیے ریڈی الحمدللہ. یہ دو دانت پہ ہے جیٹ بلیک. یہ دیکھیے یہ بھی دو دانت پہ ہے, یہ بھی دو دانت پہ ہے. یہ کھسی میں ہے. یہ دیکھیے یہ بھی دو دانت کا بچہ ہے الحمدللہ. یہ دیکھیے یہ کچھی سندھی, یہ مرینو میں وائٹ میں ہے گلابی بچہ. سب گلابی میں ہے الحمدللہ. چار دانت پہ آئیے, چار دانت پہ رکھتے ہیں.